کس طرح ہمارے اعمال ہو گئے، کس طرح ہماری زندگی بدل گئی، نہ جانے ہم نے نماز پڑھنے کے لیے سستی کیوں آ گئی، اذان سن رہے ہیں لیکن ٹی وی کو آف نہیں کیا، اذان سن رہے ہیں نماز کے لیے چلنا نہیں ضروری سمجھا۔ میرے بھائیوں، آپ کے سامنے ایک مثال آپ کے سامنے رکھنا پسند کروں گا۔ ایک آدمی تھا، ایک کا انتقال ہو گیا۔ یہ زندگی ہماری چل رہی ہے، بس رہی ہے، اس زندگی کے اندر ہمارے جسم کو طرح طرح کی تکلیف ہوتی ہے، بیماری آتی ہے، چلے جاتی ہے، مال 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 بہ کہہ کر پھرتے ہیں، کیا ہمیں معلوم نہیں کہ ہمارے کفن کے کپڑے میں جیب نہیں، کیا ہمیں احساس نہیں قبر میں کوئی الماری نہیں ہے، اتنے جاننے کے باوجود بھی ہم اتنے مال کے پیچھے اتنے مگن مست ہو کے پھر رہے ہیں۔ بڑی افسوس کی بات ہے۔ میں آپ کے سامنے ایک واقعہ چھوٹا سا پیش کروں گا۔ میرے عزیزوں، ایک آدمی تھا، ایک آدمی، اس کا انتقال ہو گیا۔ جب سارے محلے والے، جس طرح آج ہم سب کوئی انتقال ہو جانے پر اس کو جا کے دفناتے ہیں، غسل بھی کیا، غسل کرا کے اس کو لے کے قبرستان گئے، جب خبر کھودی اور جو لوگ اترنا چاہ رہے تھے، اتر کر اس کو لینا چاہ رہے تھے، اتنے میں ہی ایک ڈرونا جنگلی جانور آیا، جس کی وجہ سے لوگ اترنے والے، خبر میں اترنے والے ڈر کے واپس اوپر آ گئے اور اس خبر کو مچا، دوسری خبر کو کھودا۔ جب وہ لاش کو لینے کے لیے تیار ہوئے تو جنگلی جانور پھر دوبارہ آنا شروع ہو گیا، دوسری خبر کو موچا، تیسری خبر کو کھودا گیا۔ جب تیسری اور نہ پھر ایک مرتبہ لوگ اترنا چاہے تو پھر جنگلی جانور آیا، پھر موچا گیا۔ اسی طرح 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 خبر ہو گئے۔ بڑے افسوس کی بات ہے۔ کیا اعمال تھے ہماری زندگی میں جس کی وجہ سے اللہ عبرت کے لیے ایسے واقعات، خوفناک واقعات پیش کر رہا ہے، جب ہر خبر کے اندر ایک جانور آ رہا تھا، نہ جانے اس کی زندگی کیا تھی، اس کے اعمال کیا تھے۔ درست نہ کر لینے کی وجہ سے اللہ دنیا کے لوگوں کے سامنے عذاب دکھا رہا تھا۔ جب سارے علماء کو بلایا گیا، علماء اکرام کو بلا کر مشورہ کیا گیا، جب پوچھتے ہیں کہ یہ واقعات ہو رہا ہے، یہ منظر پیش آ رہا ہے، تو ہم کیا کریں، تو علماء مشورہ کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ اب تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، لاش کو رکھ نہیں سکتے، تو اس لاش کو دو ادھر دو ادھر پکڑو اور خبر کو کھودو، سیدھا اوپر سے نیچے ہاتھ چھوڑ دو، تاکہ ہم نیچے اتریں گے تو جانور آ رہا ہے، اس ڈر کی وجہ سے کوئی نیچے اترنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ ہو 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 ہو، کیا حالت ہوگی جب لاش پر ایک مکھی بیٹھنے پر ٹنوں کا حساب محسوس ہو سکتا ہے وزن، تو لاش کو خبر میں اوپر سے نیچے پھینکنے پر کیا حالت ہوگی۔ تو جب اسی طرح ٹھیک پھینکا گیا اور خبر کو پہنچا اور سیدھے جس گھر سے انتقال ہوا تھا اسی گھر کو چلے گئے اور جا کے پوچھتے ہیں، آپ کے شوہر، آپ کے بھائی، آپ کے شوہر کا کیا ایسا عمل تھا جس کی وجہ سے اللہ ایسا عذاب مبتلا کر رہا تھا، ان کو ایسا عذاب دے رہا تھا؟ تو وہ کہتے ہیں بہت معصوم سے، میرے شوہر کبھی ایسے نہیں تھے، میرے شوہر کبھی کسی سے گلا شکوا نہیں کیے، کبھی کسی سے جھگڑے نہیں کیے، کبھی کسی سے دھوکہ بازی نہیں کیے، کبھی کسی سے جھوٹ نہیں بولے، بہت اچھے تھے، بہت صاف دل والے، بہت نیک دل والے تھے۔ ہاں لیکن کچھ بھی نہیں تھا۔ لوگ پوچھتے ہیں، علماء پوچھتے ہیں، کیا لیکن یاد کرو، کیا تو کچھ تو ایسا عمل ہوگا جس کی وجہ سے اللہ ناراض ہوگا۔ تو وہ عورت کہتی ہے، ان کے اہلیہ کہتے ہیں، اہل خانہ سے جواب نکلا کہ جس وقت اذان ہوتی تو یہ نماز جانے کے لیے سستی کرتے تھے، جس وقت اذان ہوتی یہ بہانہ بناتے تھے کہ میں ناپاک ہوں، میں پاک نہیں ہوں۔ اس لیے حدیث کے اندر فرمایا گیا، الطہور شطر الایمان، پاکی آدھا ایمان ہے۔ اگر ہماری زندگی پاک صاف ہو گئی تو آدھا ایمان وہیں پر بن جاتا ہے۔ اللہ کے واسطے ہم سب پاک صاف ہو جائیں۔ وہ آدمی سستی کی وجہ سے، ناپاکی کی وجہ سے، طہارت نہ رہنے کی وجہ سے اللہ ایسے عذاب میں مبتلا کیا۔ اللہ سے دعا کریں، اللہ ہم سب کو عذاب، جب مؤذن مطعین ہمیں عذاب دے رہا ہے، بلا رہا ہے، کامیابی کی طرف آ جاؤ، ہم سب مسجد کے لیے روانہ ہو جائیں، ہم سب عبادت کرنے والے ہو جائیں۔ مسجد آباد کریں گے تو پریشانیوں سے دور ہو جائیں گے، مسجد آباد کرنے والے بنے۔ ہم سب دنیا میں آباد کر رہے ہیں دوسرے چیزوں میں، جہاں پر اللہ رحمت اور برکت دینے والا ہے وہاں پر نہیں جا رہے، جہاں پر اللہ رحمت اور فضیلت کے فیصلے نہیں، وعدے نہیں رکھا، وہاں پر گھس رہے ہیں۔ ان سارے
سارے چیزوں کو چھوڑے اور ان ساری جگہ آ جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ ہم سب کو علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.